حضور نے پڑھایا ہے نا، میں نے دکھایا ہے، یہ دکھا رہا ہوں نا سارے، تین قول دکھوائے ہیں، قبلہ دکھا دیا میں نے، ایک اور بھی لکھا ہوا ہے جی کلمہ، یہ دیکھیے جی حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میں جب معراج پر گیا تو جنت کے دروازے پر لکھا ہوا تھا لا الہ الا محمد رسول اللہ علی ولی اللہ اخون رسول اللہ، یہ بھی یہ مستقبل واضح مان رہا ہوں نا، ہم پڑھ سکتے ہیں تو یہ بھی پڑھیں، آپ کو کون منع کر رہا ہے؟ کلمے میں حساب سے پر منع تو آپ نے دکھانا ہے، میں تو دکھائی نہیں رہا، مطلب ہے کہ جو یہاں لکھا ہوا ہے وہ کلمے کا حصہ ہے، کلمے میں منع تو آپ نے دکھانا ہے، یعنی آپ اخون رسول اللہ بھی کلمے کا حصہ، اگر حصہ لکھا ہے آپ کی کتاب ہے، آپ جنت کی کتاب ہے، آپ پڑھے کلمہ بھی، میں تو آپ کو نہیں روک رہا سر، آپ میں کہتا ہوں کہ آپ کی کتاب میں ہے، میرا تو یہ میرا تو یہ مسئلہ ہی نہیں ہے کہ کلمے میں اضافہ جائز نہیں ہے، یہ مسئلہ تو آپ نے بنایا ہوا ہے، یہ آپ کا مسئلہ ہے، یہ میرا تو مسئلہ ہی نہیں ہے، آپ لکھے لکھا تو پڑھے یار، میں کیا بنا کر رہا ہوں، لکھے آپ کتاب، میں بھی پڑھوں گا آپ کے کلمے کے الفاظ کوئی نہیں، بس جو لفظ ہے، آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ کی جو کتابوں میں آیا ہے مطلب ہے کہ لفظ کوئی نہیں، جو لفظ پڑھے آپ نے دیا نا، ہم نے میں نے چھاپی ہے، آپ نے لکھی ہے، آپ کے علماء ہیں، کیسے چلے آ رہے کتابوں میں لکھے آ رہے ہیں، یہ بھی کہہ دیتے ہیں سنی نہیں ہے، جامی کے شعر پڑھے جاتے ہیں جی صبح شام، ناطج پڑھے جاتے ہیں جامی دے، تو کلمہ آ گیا تو سیا تو کے بتا دے تو نہیں بتانا، حضرت علیہ السلام ہاتھ بھی اتر رہا انہیں دیکھ رہا نہیں کتا کے لیے رولی لگو نہ پڑھ رہے وہ کٹ دیں اتنے سارا نہ کرو، ایو لکھا پیا اٹھ دروازے کے حضور نے فرمایا لکھا سی لا الہ الا محمد رسول اللہ علی ولی اللہ، ہن کتاب تو انکار کر دینا ہے، لکھا پیا سارا لکھا پیا اضافہ کدو ہے سی تو کدو اضافہ نے تیری کھولی نہیں ولی اللہ، تو پھر منو گے تو ہے ولی اللہ، کل میں لکھا پیا حضور فرمایا لا الہ الا محمد رسول اللہ علی ولی اللہ، حضور اپنی زبان چ کوئی لفظ کڈن تے غلام تے پڑھن گے، پڑھو گے تے حضور کی زبان چ نکلے جی، حضور کی زبان چ لفظ نکلے ہوئے تو انکار کون کر سکتا، دسو ذرا حضور سارے لکھے میرے بال کو نبی ہوتا تو کون ہوتا، کاری کرا رہے تھے میری کتاب میں دکھانا کرتا ہوں، قسم خدا کی کرے گا یہ تیری کتاب پہ تو دکھا رہا ہے سر، میں کرتا ہوں اقرار، ابھی دکھا رہا ہے خدا کی قسم میں دکھا رہا ہے سر، میں مانوں گا۔